السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل کھانیے دانا پیزن گائز میں ایک اور نیوز ویڈیو لایا ہوں سب سے فرسٹ آپ ٹیل مارک کا ایک کنفرم ریڈنگ پیر دیکھ سکتے ہو یہ فور سیل ویڈیو ہے ماشاءاللہ اور دوسرا پیر آپ اور دیکھ سکتے ہو یہ دو پیر ہیں ٹیل مارک میں الگ الگ شاندار کوالٹی کے پیر ہیں دونوں ہی پیر اگر آپ کوئی کو لینا ہو تو 3000 روپے کا ایک پیر آپ کے لیے اویلیبل ہو جائے گا لوکیشن ہے بھوپال جس گائی کو بھی لینا ہو جس کسی کو بھی لینا ہو تو وہ لے سکتے ہیں آرام سے آپ کو ٹرانسپورٹ ہو جائے گا اسی طریقے سے آپ فینٹیل کا ایک لوٹ دیکھ سکتے ہو جو 7 پیس ہے ہیوی بوٹ ہے اچھی کوالٹی ہے اگر کسی بھائی کو یہ لینا ہے تو یہ 1100 روپے پر پیس میں اویلیبل ہو جائیں گے گائی آپ اسی طریقے سے بلاڈیٹنوں کا 2 میل دیکھ سکتے ہو یلو کلر میں ہے ماشاءاللہ اچھی کوالٹی ہے اور دونوں ہی میل ہے دونوں ہی کو دینا ہے تو دونوں کا پرائز 5500 روپے رکھا ہوا ہے جو کہ لو پرائز ہے دونوں میل کا اسی طریقے سے آپ یوروپین لاہوری میں ایک کو اور چیز دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ 8 کلی میں ہے اگر کسی کو یہ لینا ہو یہ 8 کلی کا ہے میل فیمیل نوٹ کنفرم تو اس کا پرائز بھی 2500 روپے رکھا ہوا ہے اسی طریقے سے میرے بھائی آپ سبھی یہ بھی دیکھ سکتے ہو آپ کو یلو مکھی دکھائے جا رہے ہیں یلو مکھی کی پیر ہے اور بھی اس میں 4-5 پیر آپ کو دکھائی جائیں گی ایک یہ والا پیر آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ یلو مکھی کا تو سب سارے ہی کبوتر انشاءاللہ سیل کے لیے ہوں گے تو مکھی کی پرائز اور سیم پرائز ہے سبھی کا تو نیکسٹ پیر آپ یہ دیکھ سکتے ہو یلو اینڈ ریڈ کلر میں ماشاءاللہ اس میں یلو میل ہے ریڈ والا فیمیل ہے کوالٹی آپ کے سامنے موجود ہے اگر کسی بھائی کو یہ پوری کبوتر ایک ساتھ لیتے ہیں کوالٹی کے حساب سے یہ سنگل پیر بھی 2500 روپے کی بکتی ہے لیکن آپ اگر سارے کبوتر جو سینٹین یہ سوری مکھی کے میں نے دکھائے ہیں 4 پیر ہوں گے انشاءاللہ چاروں پیر لیتے ہیں تو آپ کو 1100 روپے پر پیس یعنی کہ 2200 روپے کی پیر مل جائے گی اسی طریقے سے آپ چیکر میں سینٹینیٹ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ کنفرم بریڈنگ پیر ہے فیمیل بھی انڈے یا بچے پر ہے ماشاءاللہ تو اگر کسی بھائی کو لینا ہو تو یہ بھی لے سکتے ہیں کیونکہ کوالٹی بہت پیاری دی جا رہی ہے اس کا پرائز بھی 2500 روپے رکھا گیا ہے اونلی اگر کسی بھائی کو لینا ہو ایک پیر اور دیکھ سکتے ہیں آپ مکھی کا یہ بھی یلو کلر میں ہے کوالٹی آپ کے سامنے موجود ہے نوٹ مس مارک دوسرا پیر آپ یہ والا دیکھ سکتے ہو تو یہ بھی مکھی کا پیر ہے ماشاءاللہ تو ٹوٹل 4 پیر ہوئے اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ 4 پیر 2200 روپے پر پیر سے اویلیبل ہو جائیں گے کیونکہ یہ چیز بہت شاندار ہے اور آپ دیکھ سکتے ہو ان کی مارچنگ بھی بہت پیاری ہے اسی حساب سے ان کا پرائز بھی رکھا گیا ہے اور یہ سارے کبوتر اپنے بھوپال میں ہیں مدھیہ پردیش اسی طریقے سے آپ یہ 2 میل دیکھ سکتے ہو یہ بھی میل ہے ماشاءاللہ تو یہ اگر کسی بھائی کو یہ سینٹینیٹ میں لینا ہے یہ والا میل ہے ماشاءاللہ تو اگر یہ بھی لینا چاہتے ہیں تو یہ والا پیر بھی آپ کو 2500 روپے میں اویلیبل ہو رہا ہے اسی طریقے سے آپ بلڈ لائن جرمن بلڈ لائن میں بیوٹی ہومر دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ بلو کلر میں ہے یہ ایڈلٹ پیر ہے اگر کسی بھائی کو یہ پیر لینی ہے تو یہ ماشاءاللہ یہ بھی آپ لے سکتے ہیں 5000 روپے میں آپ کو یہ والی پیر اویلیبل ہو جائے گی جو کہ کوالٹی بہت پیاری ہے ماشاءاللہ زبردست چیز ہے اگر کسی بھائی کو یہ والی پیر لینا ہے تو وہ بھی لے سکتے ہیں بہت ہی مست چیز دکھائی جا رہی ہے اسی طریقے سے آپ آگے اور بھی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کو ٹل اینڈ تک دیکھیں ویڈیو اسکپ نہ کریں اچھے اچھے پیر آپ مس کر سکتے ہیں تو اسی طریقے سے آپ پاؤڈر میں میل دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ کوالٹی بہت زبردست ہے ٹائیگر کلر میں ہے تو جس کسی بھائی کو یہ والا میل لینا ہے تو 3000 روپے میں انشاءاللہ یہ بھی آپ کو اویلیبل ہو جائے گا اگر کسی بھائی کو یہ لینا ہے اور ٹرانسپورٹ کی بات کی جائے تو ٹرانسپورٹ بھی الحمدللہ آل اوور انڈیا اویلیبل ہے گائز آپ اسی طریقے سے میک اپ پاؤڈر کی زبردست پیر دیکھ سکتے ہو شاندار کوالٹی والی پیر دیکھ سکتے ہو اور بوٹ بھی ماشاءاللہ بہت زبردست ہیں اسی طرح کا ایک اور پیر دیکھ سکتے ہو تو اس کا پرائز ہے 8000 روپے اسی طریقے سے آپ ایڈلٹ پیر دیکھ سکتے ہیں آپ یہ بھی پاؤڈر میں ہے میک اپ میں تو اگر کسی بھائی کو یہ بھی اگر لینا ہے تو اس کا پرائز بھی آپ کو 5500 روپے دینا ہوگا ابھی ایڈلٹ ہے انشاءاللہ یہ آپ کو اویلیبل ہو جائے گا اگر کسی بھائی کو یہ والی پیر لینی ہے جو کہ بہت ہی پیاری چیز ہے
और आगे भी मैं आपको इंशाल्लाह एक से एक ब्रीड दिखा रहा हूँ, पाउडर हो या फिर दूसरी ब्रीड हो। तो आप पूरा वीडियो देखें इंशाल्लाह, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, हमारे वीडियो को लाइक भी कर लिया करें और अपने दोस्तों को शेयर कर दें ताकि उनका भी बेचारों का फायदा हो, वो भी अच्छे कबूतर देखकर अपने दिल को खुशी दे, खुशी महसूस करें, अपने आप में दिल को तसल्ली दें, तो उसके लिए भी बहुत फायदा होगा। और वीडियो भी इंशाल्लाह आप लोगों के लिए बनाई जा रही है, तो इसीलिए आपसे ही दरख्वास्त है। इसी तरीके से आप जबरदस्त क्वालिटी वाला पेड़ देख सकते हो, कन्फर्म ब्रीडिंग पेड़ है, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज है। तो अगर आप ये भी लेना चाहते हैं तो 7,000 रुपये में ये वाली पेड़ आपको अवेलेबल हो रही है। अगर किसी भाई को ये लेने में इंटरेस्ट है तो ये ले सकते हैं। और इन सभी बीजन का जो मैंने लास्ट में दिखाए हैं, तो ये सारे कबूतर केरला के ब्रीड है, माशाल्लाह केरला में अभी अवेलेबल है। अगर आप लोग बुक करना चाहते हो तो आप अपने भाई को पेमेंट करके बुक कर सकते हो, हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इसी तरीके से आप जबरदस्त क्वालिटी का एक और कन्फर्म ब्रीडिंग पेयर देख सकते हो। देखो कितना प्यारा पेयर है माशाल्लाह, बहुत ही ब्लड लाइन बहुत प्यारा है। तो अगर किसी भाई को ये वाले पेयर लेनी है तो 8,500 रुपये में ये वाला पेयर इंशाल्लाह अवेलेबल हो जाएगा, जो कि शानदार चीज है, बहुत ही प्यारा चीज है, फुल जेड ब्लैक कलर है, नो मिस मार्क, बिल्कुल मजे वाली चीज है। तो वीडियो आपको ये कैसा लगा, ये पाउडर का पेयर आपको कैसा लगा, इसके बारे में भी आप अलग से कमेंट कर सकते हो। अब इसी तरीके से लॉन्ग फेस देख सकते हो टाइगर में, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त चीज है, 4 पीस है। तो ये भी सेल के लिए अगर किसी को लेना हो तो ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर ले, मिलते हैं बहुत जल्द।